الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیس ٹی وی اردو کے خصوصی پروگرام مجلس مذاکرہ میں آپ سب کا خیر مقدم ہے. آج کے پروگرام میں شریک مذاکرہ ہیں مولانا شمیم محمد فوزی صاحب اور مولانا ولی اللہ سعیدی صاحب اور مولانا محمد خالد ندوی صاحب. میں آپ تمام علماء اکرام کا اس مبارک محفل میں خیر مقدم کرتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اسلام میں انسانی حقوق کے تعلق سے گزشتہ کئی حلقوں میں بات آئی ہے اور آج بھی اس کا تسلسل ہے. اسلام نے انسان کو جو حقوق دیے ہیں ان میں سے ایک نمایاں حق کمانے کا ہے کہ آدمی محنت کرے اور اپنے ذریعہ معاش کے لیے جو وظیفہ چاہے، جی جو بھی پیشہ چاہے وہ پیشہ اختیار کر سکتا ہے. مولانا، اس سلسلے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اور انبیاء اور سلف صالحین کی تاریخ کی روشنی میں آپ بتائیں گے اور ہمارے ناظرین کرام کو پیغام دیں گے کہ انسان وہ انسان نہیں جو گھر میں بیٹھ کر تلاش کرتا ہے، وہ یہ امید کرتا ہے کہ اوپر سے رزق آ جائے گا، بلکہ انسان وہ ہے جو اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے، بھروسہ کرتا ہے اور محنت کرتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسول الکریم، اما بعد. ناظرین کرام، یہ بہت اہم نقطہ ہے جو اٹھایا ہے شیخ عارف نور صاحب نے کہ انسان کو کمانے کی طرف راغب کیا ہے اسلام نے. اچھا، میں اس موقع پر یہ بات ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کمانا یا کھانا جو خود انسان کی ضرورت ہے اور انسان فطری طور پر اسے کرتا ہے، اسلام نے صرف اس کو کہہ لیجیے کھانے اور کمانے اور اپنا وقت برباد کرنے ایسا تصور نہیں دیا، بلکہ کمانے کی طرف جو رغبت دلائی ہے تو وہاں یہاں تک کہا ہے کہ یہ کمانا اور کسب معاش، روزی کی تلاش میں نکلنا، صبح و شام کرنا، یہ ثواب کا کام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ہے کہ ایک انسان جب اپنے بیوی بچوں کے لیے کمانے جاتا ہے، محنت و مشقت کرتا ہے، تو اللہ رب العالمین اس کو ثواب سے نوازتا ہے. تو کس قدر اللہ کا بڑا احسان ہے کہ ایک طرف تو ہم کسب معاش کے لیے کوشش کر رہے ہیں جو ہماری فطری ضرورت بھی ہے، اس کے بغیر ہم کہہ لیجئے کہ انسان نہیں سمجھے جا سکتے، جانوروں کی طرح ہو جائیں گے، لوگوں پر ڈیپینڈ ہو جائیں گے. دوسری طرف اللہ رب العالمین نے اس کی اپنی یہ کوشش جو اس کے اپنے فائدے کے لیے ہے، اللہ نے اس کو ثواب بنا دیا اور کہا کہ اگر تم بیوی بچوں کے لیے کمانے نکلتے ہو، روزی تلاش کرتے ہو اور حلال ذرائع سے کماتے کھلاتے ہو بیوی بچوں کو، تو یہ ثواب کا کام اللہ ثواب عطا فرمائے گا. تو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگیوں میں بھی ایک نمونہ ہے کہ وہ مختلف کام کیا کرتے تھے اور اپنے ہاتھوں سے کما کر کھاتے تھے، اسے افضل سمجھتے تھے. اور اسی کی طرف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث رہنمائی کرتی ہے، الید العلیا خیر من الید السفلا، کہ اوپر والا ہاتھ یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے. اور ہم کب دینے والے بنیں گے؟ جب ہم خود کسب معاش اپنائیں گے، ڈھونڈیں گے، تلاش کریں گے، اللہ کے دیے ہوئے حلال ذرائع کو اپنائیں گے. تو اس طرح سے ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم، خود ہمارے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا مال لے کر شام کون گیا تھا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے. اور وہی آپ کی امانت داری، دیانت داری اور تجارت میں برکت کو دیکھ کر حضرت خدیجہ نے پیغام دیا تھا کہ اگرچہ میں زیادہ عمر رسیدہ انسان ہوں اور محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کم عمر ہیں، لیکن کتنی برکت ہوئی ہماری بزنس میں اور ان کے آنے جانے کی وجہ سے کس قدر دیانت داری ان میں ہے. غلام نے جو ہمارے سامنے واقعہ سنایا ہے، تو حضرت خدیجہ نے پیغام بھیج دیا. یہ بہت بڑی دلیل ہے کہ کسب معاش کے لیے اگر ہمارے نبی نے کوشش کی ہے تو ہم سب کو بھی کوشش کرنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث میں آتا ہے، لو انکم توکلتم علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماصا وتروح بطانا. مولانا، اس سلسلے میں آپ ناظرین کرام کو کیا پیغام دیں گے؟ اس حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ اگر تم اللہ رب العزت پر ویسا بھروسہ کرو جیسا بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو وہ تم کو رزق وہاں سے دے گا جہاں سے تمہیں گمان بھی نہیں ہو سکتا. تم دیکھتے نہیں ہو کہ پرندے خالی پیٹ جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے. جی، اس حدیث کا جو مفہوم ہے وہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ آدمی جیسا آپ نے فرمایا گھر میں بیٹھا رہے اور رزق اوپر سے آ جائے. توکل کا مفہوم ہماری شریعت میں یہ ہے، جو کہ بہت سارے اور واقعات سے بھی ثابت ہے، وہ یہ کہ انسان کے بس میں جو چیز ہے، جو اس کی استطاعت میں ہے، وہ آدمی کرے اور اس کے بعد اللہ رب العزت پر بھروسہ رکھے. اور اول و آخر یہ جذبہ اس کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ یہ ہماری کوششیں کیا، یہ ہماری محنتیں کیا، یہ سب اللہ رب العزت کے فضل پر ڈیپینڈ کرتی ہیں. اور ہم جو کچھ بھی کوششیں کرتے ہیں
اس پر اللہ رب العزت کی نظر کرم اگر نہ ہو اور اس کی توفیق نہ ہو تو نہیں ہو سکتا. اس کا ہرگز مفہوم یہ نہیں ہے کہ ہم بیٹھے رہیں اور اللہ تعالیٰ دے دے گا. وہ واقعہ آتا ہے نا کہ ایک مرتبہ ایک بدو آ کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے توکل کے مفہوم کو سمجھنا چاہتا ہے اور اپنا جانور چھوڑ دیتا ہے وہ باہر مسجد کے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اولاً یہ قلعہ, پہلے اس کو تم باندھ کے آؤ پھر آ کر کے مفہوم سمجھو. تو وہ بہت ذہین ہوتے تھے, انہوں نے اس سے بات یہ نکال لی کہ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جانور کو پہلے باندھنا ہے اس کے بعد توکل کرنا ہے. میں توکل پر, چونکہ توکل کے بعد پہلے کہی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ پر ویسا توکل کرو جیسا توکل کرنے کا حق ہے, تو جہاں سے تم گمان نہیں کر سکتے وہاں سے روزی دے گا. تو کوشش حلال دائرے میں کرنا ہمارا کام ہے جی. اور پروفٹ کا معاملہ ہمیں نظر آتا ہے کہ بہت کم ہے, لیکن کبھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ اس میں اللہ رب العزت خیر کثیر دے دے جی. اب رہی بات وہ جو پہلے سے چل رہی تھی, اس میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ کبھی کبھی ہمارے لوگوں کو, ہمارے نوجوانوں کو, مسلم نوجوانوں کو آر محسوس ہوتا ہے قصب معاش کے سلسلے میں کہ جناب ہم کو بہت اچھا جاب ملے گا تبھی ہم وہ نوکری کریں گے, ہم کو بہت اچھا بزنس کا اسٹیٹس ملے گا تب ہم بزنس کریں گے. یہ جو بات ابھی آئی تھی کہ ہمیں حلال کمائی میں آر نہیں محسوس ہونا چاہیے, آج ہم دیکھ رہے ہیں ہندوستان کے اندر, دیکھ رہے ہیں دیگر قوموں کو دیکھ رہے ہیں, ہمارے ہندوستان میں ایک قوم بہت مشہور ہے تجارت کے سلسلے میں, ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا ایک آدمی بڑے سے بڑے عہدے پر بھی ہے اور ایک آدمی خونچا لگائے ہوئے بھی ہے, کبھی دستے سوال دراز نہیں کرتے. وہ یہ تو اسلام نے دیا ہے یہ کانسیپٹ کہ بہترین کمائی انسان کی وہ ہے جو اس کی اپنی محنت کی کمائی ہو, اپنے ہاتھوں کی کمائی ہو, اپنی پیشانی کے پسینے کی کمائی ہو. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان جائیے کہ وہ آدمی جو مانگ رہا تھا, جو گدائی کر رہا تھا, آپ نے اس کو کہا تھا کہ بھائی یہ سوال کرنا یہ اچھا نہیں ہے, اور اس کا پیالہ اور اس کی چادر آپ نے نیلام کیا. میں تو یہ کہتا ہوں کہ یعنی پہلا ٹینڈر ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ہے کوئی جس کو لینے والا ہے, اور جب کسی نے کہا کہ ہم اس کو ایک درہم دیتے ہیں تو آپ نے کہا نہیں, اور پھر دو درہم میں غالباً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو بیچا, پھر کلہاڑی منگوائی اور قربان جائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اس میں دستہ لگایا اور کہا کہ تم جاؤ اور اتنے دن تک تم نظر نہیں آنا. اب محنت کر کے اس نے کیا کیا کہ جب واپس آتا ہے تو کہتا اللہ کے رسول ہمارے گھر میں اناج بھی موجود ہے اور میری حالت بھی اچھی ہو گئی ہے. تو یہ اس بات کی طرف انڈیکیٹ کرتا ہے کہ ہم میں سے جو بھی لوگ مسلمان ہیں, جن کے دل میں بھی ایمان ہے, محنت انہیں کرنا ہے, مشقت کرنی ہے, اور کوئی بھی حلال کمائی ہو چاہے چھوٹی ہی صحیح, اس میں کسی قسم کا آر محسوس نہیں کرنا چاہیے, اس میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا. آج کل ہمارے گھروں سے برکت ختم ہو چکی ہے. جب برکت دیتا ہے اللہ تعالیٰ تو دلوں میں ایمان محفوظ ہوتا ہے, جب برکت دیتا ہے اللہ تعالیٰ تو اولاد نیک ہوتی ہے, جب برکت دیتا ہے اللہ تعالیٰ تو گھروں کے اندر سکون و اطمینان کی کیفیت آتی ہے. آج ہر آدمی زیادہ سے زیادہ کمانے کے چکر میں پڑا ہوا ہے, لیکن حلال کمائی کے لیے وہ فکر مند نہیں ہوتا. گھروں میں خواتین بھی ہوتی ہیں, خواتین بھی یہ کہتی ہیں کہ بھائی بوجھ بہت ہو گیا, مہنگائی بہت بڑھ گئی, ذرا آمدنی بڑھاؤ, تمہاری اپنی کہاں ہے, اس میں کچھ اور اضافہ کرو. لیکن شاید ہی کوئی خاتون ہمارے گھروں میں ابھی یہ کہتی ہوئی نظر آتی ہوں کہ انشاءاللہ ہم قناعت کریں گے, ایک مٹھی کم پکائیں گے, لیکن دیکھیے حلال کمائی ہمارے گھروں میں آنی چاہیے. پرانے زمانے میں سلف صالحین کے زمانے میں عورتیں کہا کرتی تھیں کہ دیکھو ہم بھوک کو برداشت کر سکتے ہیں لیکن ہم دوزخ کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتے. صحیح ہے, حرام طریقے سے نہیں کھلانا. وہ ایمان تھا. شاہ عالم اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ, ان کے پاس اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ علیہ نے 40 گاؤں کا پٹا لکھ کر کے بھیجا کہ یہ آپ کے حوالے ہے, آپ اس کی آمدنی خرچ میں لے آئیے اور اپنے شاگرد اور جو تلامذہ ہیں ان پہ خرچ کیجیے. تو جب وہ فرستادہ آیا, فرستادہ نے پیش کیا تو انہوں نے کہا کہ میں کہاں دیکھوں گا, میں اللہ کے بندے آتے ہیں, میں ان کو پڑھا دیتا ہوں, ان کا نام بتاتا ہوں. اس نے کہا تو میں کہاں ان 40 گاؤں کی آرادی لیے پھروں گا, مجھے نہیں ضرورت ہے, آپ میرا سلام کہنا شہنشاہ ہند کو. جب وہ جانے لگا تو اسے خیال آیا کہ پریشانی تو گھر والوں کو ہوتی ہے, تو کیوں نہ ذرا آپ کی اہلیہ سے بھی کنڈی کھٹکھٹائی اس نے, اور کھٹکھا کے اس نے کہا کہ میں شہنشاہ ہند اورنگزیب کی طرف سے آیا ہوں, 40 گاؤں کی آراضی ہمارے پاس یہ دستاویز ہے, شیخ کے پاس ہم گئے تھے, انہوں نے قبول نہیں کیا, آپ ہی کو پریشانی اٹھانی پڑتی ہے, آپ قبول کر لیجیے. انہوں نے جواب دیا کہ میرا سلام کہنا اور شہنشاہ ہند اورنگزیب عالمگیر سے یہ کہنا کہ میرا نان نفقہ اللہ رب العزت نے میرے شوہر شاہ عالم اللہ پہ عائد کیا, فرض کیا ہے, شہنشاہ ہند پہ فرض نہیں کیا. اس پائے کی لوگ عورتیں ایسی, شیخ حمید الدین ناگوری رحمۃ اللہ علیہ حالت بہت خراب تھی, یہاں تک کہ لنگی ان کی پھٹی ہوئی تھی, ان کی اہلیہ کے لیے لباس صحیح نہیں تھا. اتنے میں ایک چودھری صاحب نے ایک بڑی تھیلی اشرفی سے بھری ہوئی بھیجی, وہ لے کے گھر آئے اور آگے انہوں نے کہا کہ دیکھو میرے اندر
پہلے سے کوئی خواہش نہیں تھی، جس کو حرص یا شرح سے تعبیر کریں، اللہ نے بھیجا ہے، ضرورت بھی ہے، کپڑے کی ضرورت ہے، کھانے پینے کی ضرورت ہے، تو اس کو ضرورت میں صرف کیا جائے۔ ان کی اہلیہ نے کہا کہ حمید الدین مجاہدات کے بعد، ریاضتوں کے بعد جو توکل کا مقام حاصل ہوا اللہ رب العزت، یہ تم قبول کر کے اس کو ضائع مت کرو، اپنی جو چھوٹی سی کھیتی ہے اس میں محنت کرو، اس کو قبول کرنے کے بعد پھر ہماری نظر اسی طرف ان تھیلیوں کی طرف رہے گی۔ تو خواتین ایسی تھیں، ان کا ایمان ایسا تھا، اس کی بنیاد پہ ہمارا گھرانہ جنت نشاں تھا، برکتیں تھیں، تھوڑے میں جو ہے وہ قناعت تھی۔ ناظرین کرام، وقفے کے بعد دوبارہ آئیں گے، اس وقت تک کی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھ ایک پلیٹ فارم بیس ٹی وی پر، آج بھی ہو جو، آج بھی ہو جو براہیم سے ایمان پیدا، ایمان آپ کر سکتی ہے گلستان پیدا، جن کا مقصد، جن کی کوشش کہ اللہ کے بندوں تک اللہ کا پیغام پہنچایا جائے، اسی سے دنیا میں امن و امان قائم ہو سکتا ہے۔ ایسے ہی لوگوں کے لیے امن و سلامتی اور شانتی، اور یہ لوگ ہدایت پر ہیں۔ ہدایت اور نجات کی راہ بتانا، کیا رسول کی نصیحت، کیا رسول کی وصیت۔ اسلام ساری دنیا کے اندر امن و چین قائم کرنے کے لیے آیا، اس کے مطابق ہم اپنی زندگی کو بنائیں۔ کہ مسلمانوں، تم جنت میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک ایمان والے نہ ہو جاؤ۔ حق اور انصاف کی راہ پر لانا، ہماری پریشانیوں کا علاج قرآن اور سنت ہے، جو اللہ تعالیٰ کا پیغام ہے۔ عبادات اتنی آسان دنیا کے کسی مذہب میں نہیں۔ محبت اور امن کی راہ پر چلانا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلیں۔ قیامت تک آپ کی سنت، آپ کی شریعت قابل عمل ہے، واجب العمل۔ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ وہ اسلام کا پیغام دوسروں تک پہنچائے، دوسروں تک پہنچائے۔ کیونکہ اسلام کا ہر سبق، ہر قانون عام کرتا ہے محبت کا چلن، راہ امن۔ اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، انتظار کرنے کا شکریہ۔ اسلام میں انسانی حقوق کے موضوع پر، اور خاص طور پر کمانے کا حق جو ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، اس سلسلے میں بات ہو رہی تھی۔ مولانا شمیم احمد صاحب، آپ کچھ فرما رہے تھے۔ میں کہنے جا رہا تھا کہ کمانے یا محنت کرنے کی بابت جو خالد ندوی، غازی پوری حفظہ اللہ نے جو واقعات سنائے ہیں خواتین کے تعلق سے، اسی طرح الحمدللہ یہ ناظرین کے لیے کافی فائدہ مند ہے۔ جی، میں اس میں ایک اضافہ کرنا چاہتا تھا کہ کمانے اور محنت کرنے کی وجہ سے کس قدر اللہ رب العالمین، اگر حلال رخ میں ہماری محنت ہے تو برکتیں لاتا ہے۔ مہاجرین جب ہجرت کر کے آ گئے تھے مدینہ، مکہ چھوڑ کر کے، کیونکہ مکے کی زندگی ان کے لیے تنگ ہو گئی تھی، تو وہاں پر بے سر و سامان تھے وہ، اپنے باغات، اپنا کھیت، اپنا کھلیان، حتیٰ کہ تمام جائیداد چھوڑ کر کے چلے آئے تھے۔ کپڑے جو کچھ تھے ان کے جسم پر وہی تھے۔ تو جب اللہ کے رسول نے مواخات کرا دی تھی، بھائی چارہ کروا دیا تھا کہ بھائی فلاں انصاری جو بھائی ہے اس کے حصے میں یہ فلاں مہاجر، فلاں انصاری بھائی ان کے حصے میں یہ مہاجر، تو اس طرح ان لوگوں نے اپنے اپنے گھر میں ایک ایک مہاجر بھائی کو لے لیا تھا۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف جو اچھے کھاتے پیتے گھرانے کے تھے مکے میں بھی، وہ بھی اپنا سب کچھ دین بچانے کے لیے اپنا کھیت کھلیان سب کچھ چھوڑ کر کے چلے آئے۔ ان کے جو انصاری صحابی تھے، مواخاتی بھائی، جن سے بھائی چارہ اللہ کے رسول نے کرایا تھا، سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ اچھے مالدار قسم کے انسان تھے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو، یہ میری اتنی بڑی پراپرٹی ہے، یہ میری جائیداد ہے، میرا باغ ہے، میرا کھیت ہے، میرا کھلیان ہے، میں آدھی پراپرٹی تم کو دے دوں گا، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ عبد الرحمن بن عوف تو میرے بھائی ہو، اسلامی بھائی، اور کلمہ توحید نے ہم اور آپ کو جمع فرمایا ہے۔ تو اس وقت عبد الرحمن بن عوف نے جو جواب دیا تھا وہ سننے کے قابل ہے، جس میں قصب معاش کی فضیلت۔ انہوں نے کہا تھا کہ اللہ آپ کو جزائے خیر دے، برکت عطا فرمائے میرے انصاری بھائی سعد، مجھے یہ سب نہیں چاہیے، لیکن میں صرف ایک چیز پوچھنا چاہتا ہوں، بتاؤ مدینے میں آپ کی بازار کہاں لگتی ہے، راستہ کدھر سے جاتا ہے، مجھے بتا دیجیے۔ اللہ نے مجھے طاقت و قوت عطا فرمائی ہے، میرے بازوؤں میں اللہ نے طاقت دی ہے، میں تجارت کر کے کچھ کماؤں گا، کھاؤں گا، اللہ برکت دے گا۔ اور الحمدللہ انہوں نے تجارت شروع کی، بازار کا پتہ لگایا،
اور کچھ ہی دنوں میں گھی پنیر اور اس قسم کی چیزیں بیچ کر کے اچھے خاصے مالدار ہو گئے. انہوں نے شادی کر لی اور اس کے بعد اللہ کے رسول کو بھی پتہ نہیں چلا. اللہ کے رسول نے زعفران کے رنگ دیکھے تو پوچھا کیا ہے یہ عبد الرحمن, شادی ہو گئی؟ کہا ہاں اللہ کے رسول. کہا ٹھیک ہے, علیم ولو بھی شاطن, جاؤ بکری ہی صحیح کاٹو, ولیمہ کرو. تو اس طرح پتہ چلتا ہے کہ کس طرح مختصر وقت میں محنت کرنے کمانے کی وجہ سے عبد الرحمن بن عوف جیسے مہاجر جی مسلمان بھائی سعد بن ربیع کے وہ اچھے خاصے مالدار بن گئے اور ان کے پاس اتنی دولت آ گئی کہ وہ شادی کر سکیں, بیوی کا نان و نفقہ برداشت کر سکیں, اس کو کھلا پلا سکیں. ہمارے نوجوانوں کے لیے اس میں بہت بڑا سبق ہے کہ ہمیں بھی کمانا چاہیے اور اس طرح سے اپنے بچوں کو کما کر کھلانا چاہیے. جزاک اللہ خیر. اسلام نے جن چیزوں کی آزادی دی ہے اور جو حقوق دیے ہیں انسان کو, اس میں سے ایک ہے حریت تعبیر, حریت رائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ افضل الجہادی کلمۃ حق عند سلطان الجائر, کہ سب سے افضل جہاد یہ ہے کہ ایک ظالم بادشاہ کے سامنے جا کر کلمہ حق آپ بتائیں, حق کی بات کریں. تو تعبیر اسلام ہرگز روکتا نہیں ہے, انسان پر پابندی نہیں لگاتا ہے کہ آپ جو ہے اپنے رائے کو خلیفہ وقت کے پاس یا بادشاہ کے پاس جائیں اور بتائیں, بلکہ اسلام اس کی ترغیب دلاتا ہے. یہاں ایک بات غور کرنے کی ہے کہ مغرب کے پاس جو تعبیر کی آزادی ہے اور اسلام کے پاس جو تعبیر کی آزادی ہے, اس میں بہت بڑا فرق ہے. میں مولانا سعیدی صاحب سے گزارش کروں گا کہ اس پر روشنی ڈالیں. رائے کی آزادی کا حق جس کو کہتے ہیں جی, آزادی تعبیر جس کو آپ نے فرمایا, یہ اصل اسلام کا دیا ہوا حق ہے. اس نے بتایا ہے کہ یہ انسان کا بنیادی حق ہے کہ وہ اپنی رائے کا آزادانہ اظہار کر سکتا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے دل دیا ہے, دماغ دیا ہے, افکار و خیالات ذہنوں میں آتے ہیں, تو آدمی جو سوچتا ہے, جو سمجھتا ہے, اس کو وہ بیان کرے. اب چونکہ ہدایات دی ہیں اسلام نے, تو انسان کو جو ذہن اس نے بنایا ہے وہ یہ کہ اللہ رب العزت کی جو معروفات ہیں اور منہیات ہیں اس کی روشنی میں اگر وہ کوئی چیز دیکھتا ہے تو اس کو کہنے کی آزادی کا حق ہی نہیں ہے, بلکہ بسا اوقات وہ واجب ہو جاتا ہے جی. اب اس سلسلے میں اس نے کچھ آداب بھی بتائے ہیں. وہ آداب یہ ہیں کہ آدمی کو اپنی اس حق کے استعمال کے لیے کچھ ایسے اسلوب اور آداب برتنے چاہیے جس سے دل آزاری نہ ہوتی ہو, بھونڈا پن نہ ہو. اب مغرب کی بات جو آپ نے کہی ہے, تو مغرب اظہار آزادی رائے یا آزادی رائے کا جو اظہار کا جو حق ہے, اس کے نام پر اب آج مغرب کیا کر رہا ہے؟ لوگوں کے جذبات کو مجروح کرنا جی, لوگوں کے مذاہب پر تنقید کرنا, پروپیگنڈا کرنا. قرآن تو یہ کہتا ہے فلا تسب الذین یدعون من دون اللہ فیسب اللہ عدوم بغیر العلم, تم تو بتوں اور دیوی دیوتاؤں کو بھی برا بھلا نہ کہو, اس لیے کہ تم اگر ایسا کرو گے تو وہ جہالت میں اللہ تعالیٰ کو گالی دیں گے جی. کسی مذہب کو برا بھلا نہیں کہنا, جو اہم شخصیات ہیں مذاہب کے ان کو برا بھلا نہیں کہنا. آپ آج دیکھیں آج مغرب کیا کہہ رہا ہے, قرآن مجید کے خلاف اس کی جتنی بھی خباثت ہے کس جی. انداز سے سامنے آ رہی ہے. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنانے سے لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فیچر جس میں دہشت گردی کا عنصر مولانا واضح ہوتا ہے, وہ سب وہ اظہار رائے کے آڑ میں یہ سب کرنا چاہتے ہیں جی. تو اسلام نے یہ حق دیا ہے انسان کو کہ بنیادی حق ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آداب چھوڑ دیے جائیں, حدود چھوڑ دیے جائیں, احترام چھوڑ دیا جائے, دوسروں کی دل آزاری کی جائے اور دوسروں کی جو مقدسات ہیں, ان کی جو مذہبی چیزیں ہیں, ان پر حملے کیے جائیں. فوزی صاحب کچھ تشریح کرنا چاہ رہے تھے. سعیدی صاحب جو بات کر رہے تھے اس سے پتہ چلتا ہے کہ اظہار آزادی رائے جو اسلام نے ایک حق دیا ہے انسان کو, بہرحال اس کے بھی کچھ حدود و قیود ہیں جو اسلام نے بتائے, کچھ آداب ہیں, ان آداب کی رعایت ہمیں کرنا چاہیے. بہت اہم واقعہ ہے کہ کس طرح اسلام نے اظہار آزادی رائے کی اجازت دی ہے کہ بھائی اپنے رائے کو ظاہر کر سکتے ہو, پوچھ سکتے ہو کچھ کھٹکتا ہے تو. تو حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کرتے کے بارے میں ایک صاحب جب وہ نماز پڑھانے کے لیے اٹھے تو سوال کیا کہ عمر پہلے یہ جواب دو کہ تمہارا کرتا اتنا لمبا کیسے, ہمارے اتنے چھوٹے چھوٹے کرتے ہیں, کیسے بن گیا تمہارا؟ تو اس وقت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ بن عمر سے کہا بیٹے اٹھ کر کے جواب دو. تو عبداللہ بن عمر نے جواب دیا تھا کہ سامعین سنو, معاملہ اصل ایسا ہے کہ ایک چادر میرے ابو کو ملی تھی عمر رضی اللہ عنہ کو اور ایک مجھے, میں نے اپنے حصے کی چادر کا ٹکڑا ابو کو دے دیا کہ آپ کرتا بنوا لیجئے. تو اس طرح سے انہوں نے اپنا کرتا بنوا لیا ہے اور اس وجہ سے وہ کرتا ان کو مکمل فٹ آ رہا ہے. اس طرح سے لوگوں کو تسلی ہوئی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی نکیر نہیں کیا اور یہ نہیں کہا کہ میں خلیفۃ المسلمین, تمہاری جرأت کیسے. یہاں تسلیم کیا کیونکہ اسلام نے انسان کو رائے کے اظہار کی آزادی دی ہے اور اس نے الحمدللہ. یہ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ احد کے موقع پہ آپ نے مشورہ کیا اور ہر ایک نے اپنی رائے دی, اور یہاں تک کہ جب یہ رائے
سامنے آئی کہ مدینہ منورہ سے باہر نکل کر کے مقابلہ کیا جائے تو آپ نے اس کو قبول کیا، حالانکہ آپ نہیں چاہتے تھے، اندر سے آپ کی خواہش یہ تھی کہ مدینہ منورہ میں رہتے ہوئے کیا جائے، لیکن اس رائے کا لحاظ و پاس دیکھیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ایک آگئی رائے اور اجتماعی آگئی تو اس کو قبول کیا. پھر جب یہ احساس ہوا صحابہ کرام کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش یہ تھی، تو انہوں نے آ کر کے کہا بھی کہ حضور آپ کی جو رائے اسی پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول نے فرمایا نبی جس کو جو ہے طے کر چکا اور جو چیز پاس اس پہ عمل کیا جائے. زرہ پہن کے جب نکل جاتا تو جب نکل جاتا وہ امرہم شورا بینہم، تو یہ خود آزادی رائے کی ایک دلیل ہے. اگر آزادی رائے کا حصہ اور اس کا مقام، اس کی عظمت، قدر و قیمت اسلام کی نظر میں نہ ہوتی تو یہ شورا کا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا. بالکل جی جی، شورا کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اور آج اسی شورا کے گویا کہ یہ مناظر ہیں جو ہمیں پارلیمنٹ کی شکل میں، اسمبلیوں کی شکل میں اور دوسرے اس میں نظر آتے ہیں، لیکن آزادی رائے کی صورت میں آج ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ کرسیاں پھینکی جا رہی ہیں، بلے مارے جا رہے ہیں، آج ہی کے ہاں آج دھینگا مشتی ہو رہی اور پٹائی ہو رہی اور صاحب ایک دوسرے جوتے اچھالے جا رہے ہیں، آئے ہیں مسئلہ حل کرنے کے لیے، لیکن آزادی رائے کے جوتے وہاں اچھالے جا رہے ہیں. اسلام اس کو پسند نہیں کرتا، اس کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ مشورہ کی اور کہہ لیجئے کہ دوسروں کے رائے کو سننے اور اگر وہ ایکسیپٹیبل ہے تو اسے قبول کرنے کی طرف اسلام نے کتنی مثالیں دیں. خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق سے پہلے جو مشورہ لیا تھا، سلمان فارسی ہی تو تھے جنہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول میں رائے مشورہ ہے، خندق کھود دی جائے، اور اس طرح تینوں طرف سے تو یہ مدینہ گھرا ہوا ہے، صرف ایک طرف سے آ سکتے ہیں، یہاں اگر خندق ہم کھود دیتے ہیں تو وہ بے بس ہو جائیں گے. اسی طرح بدر کے موقع پر بھی میدان میں حباب بن المنذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا، اللہ کے رسول ہاں چشمے کے پاس پڑاؤ ڈالتے ہیں، وہ ہمارے پیچھے رہے گا، ہم اور آپ نے اپریشیٹ کیا، کہا سب تبر رائے. بہت ساری مثالیں ہیں الحمدللہ. مولانا ایک بات یہ ہے کہ اسلام کی جتنی باتیں ہیں انسانی حقوق کے تعلق سے یہ سب واجب العمل ہیں. اسلام کا جہاں اسٹیٹ ہو، اسلام کی جہاں حکومت ہو، وہاں کے ذمہ دار اور وہاں کے سارے جو بھی عملہ ہیں ان پر ایک فرض بن جاتا ہے کہ اس پر عمل کرے. لیکن یہ ہیومن رائٹس کے جو آج علمبردار ہیں، یو این ہے، فلاں ہیں، فلاں ہیں، وہ لوگ تو صرف کاغذ پر لکھتے ہیں، اور اگر وہ جاری کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر سپر پاور حکومت کی طرف سے جی ویٹو کا حق ہوتا ہے، اور وہ آسانی کے ساتھ جو ہے وہ پیپر پہ رہ جاتا ہے. یہ آج کی ترقی یافتہ جو دنیا ہے اور تہذیب یافتہ جو ممالک ہیں ان کی طرف سے کھلا ہوا مذاق ہے. آپ خود دیکھ لیں کہ اس وقت حقوق انسانی کی پامالی جو پوری دنیا میں ہو رہی ہے، ان کے پاس کئی باٹ ہیں، کئی ترازو ہیں وزن کرنے کے، انصاف کے کئی معیار ان کے پاس ہیں. جو وہ اپنے لیے پسند کرتے ہیں، جس چیز کو وہ اپنے لیے مناسب سمجھتے ہیں اس کو دوسروں کے لیے مناسب نہیں سمجھتے. تو یہ کھلا ہوا مذاق ہے. ایک شخص جو بہت زیادہ بڑا اور قوت والا ہے، ملک کہیے یا افراد کہیے، ان لوگوں کی اجارہ داری ہے. کچھ لوگ بائی پلان پوری دنیا پر اپنے مفاد کے لیے گویا کہ اس کو کیپچر کرنے اور اس کے فائدے کو حاصل کرنے کا ایک عزم رکھتے ہیں. اس کو ہم امپریلزم کہتے ہیں، اس کو ہم سامراج کہتے ہیں. پہلے تو ایک ملک دوسرے ملک میں جا کے قبضہ کیا کرتا تھا، لیکن اب اس سے بڑا جو سامراج ہوگا وہ اس انداز کا ہوگا کہ اپنے افکار و خیال کو زبردستی منوانا، جو کچھ وہ بولنا چاہتے ہیں ان کو بولنے نہ دینا، جو لوگ بول رہے ہیں ان کو جیل کے اندر ڈال دینا، وغیرہ وغیرہ. یہ کھیل دنیا میں چل رہا ہے. سعیدی صاحب جو بات ذکر کر رہے تھے، اس میں جو انصاف یا ناانصافی، ظلم، استبداد وغیرہ کی جو بات، یا کہہ لیجئے کہ جس کو اپنے مفاد میں دیکھتے ہیں وہاں تک اس کی اجازت ہے، باقی اگر ان کا بنایا ہوا قانون ہی خود اس کی وجہ سے اگر ان کے اوپر کچھ آنچ آتی ہے تو وہ قانون بدل جاتا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کے خود ساختہ قوانین یہ ہیں، ان کے اپنے پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے اللہ کا دیا ہوا قانون اگر وہ تسلیم کر لیں تو بس وہ آزادی اظہار رائے کی. لیکن شمیم صاحب، یہ کیا ہم مسلمانوں کا فریضہ نہیں بنتا ہے کہ جہاں پر وہ اقلیت میں ہیں اور وہاں ظلم و ستم ہوتا ہے، تو کیا ان کا یہ فریضہ نہیں بنتا ہے کہ ایسے ہیومن رائٹس کے ادارے خود وہ قائم کریں تاکہ مظلوموں کی مدد کریں، انسانیت پر جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کے خلاف آواز بلند کریں؟ یہ بہت اہم پیغام ہے جو ہم ناظرین کرام کے لیے ہم اس پروگرام کے اختتام میں دے رہے ہیں، کہ ہمارا فریضہ بنتا ہے کہ ہیومن رائٹس کے، انسانی حقوق کے اداروں کو ہم قائم کریں، ہمارے پاس ہوں، تاکہ انسانیت پر چاہے مسلمان ہو یا غیر مسلم جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم کے خاتمے کے لیے، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلف الفضول میں اتفاق کیا تھا، ویسا اتفاق کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا سے ظلم کا خاتمہ کرے اور عدل و انصاف کو آباد کرے،
اور ہر ایک کو سکون اور چین کی زندگی عطا فرمائے. آمین ارحم الراحمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا بات ہے، کوئی خاص کام کر رہے ہو کیا؟ ہاں، دیکھ رہا ہوں کہ اپنی زکات کی رقم کہاں دوں. پیس ٹی وی. پیس ٹی وی اردو سے بہتر کیا ہو سکتا ہے؟ زکات اور پیس ٹی وی اردو ٹی وی چینل. میں کچھ سمجھا نہیں. میں سمجھاتا ہوں، اگر ٹی وی چینل اسلامی ہے تو کیوں نہیں. کئی معتبر علماء کرام کا فتویٰ ہے کہ ہم غیر منافع بخش اسلامی سیٹلائٹ ٹیلی ویژن چینل جس کا مقصد اسلام کی تعلیمات کو پھیلانا ہے اسے اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم فریضہ زکوٰۃ ادا کرنے کے ساتھ ساتھ اسلام کے پیغام کو پھیلانے میں بھی مدد کر سکتے ہیں. ضرور کر سکتے ہیں.